الله قدونا من نتعالي وكرايا الله لا إله إلا هو الحي القيوم ميروه جموت سباكو أبا بم بم كتلو اس الله كي ديسكيشن شاني اس الله نديس نمش كبنايا اس الله كي ديسكيشن اس الله نديس نمش كبنايا اس الله كي بابا بم كتلو ديس نمش آنسون کا نور دیا زبان میں بول دیا جسم میں طاقت دی عقل کو سمجھنے کی اوسار دی ہے بس اللہ کی پابند بن کے چلو جس نے قرآن کو اتایا جس نے دھرتی کو بچایا جس نے آسمان کو اٹھایا آسمان کی چھت میں اللہ کے قبضے میں ہے آسمان کی چھت میں اللہ کے قبضے میں ہے زمین کا فرش میں اللہ کے قبضے میں ہے ہواؤں کی جھونکی میں اللہ کے قبضے میں ہے سردی کا موسم میں اللہ کا ارادہ ہے گرمی کی تپش میں اللہ کا ارادہ ہے بادلوں سے پانی کا گرنا میں اللہ کا ارادہ ہے برف کا گرنا میں اللہ کی بادشاہی ہے اور طوفانوں کا آنا بجلیوں کا چمکنا بادلوں کی گرج موسموں کا تبدیل ہونا درختوں کے بھل بلوں کے ذائقے ذائقے خوشبو بلوں کے میٹھا سوپر کے بلوں کے پیچھے کے ایک انا ہی ممی رب کی قدرت کا شاہکار ہے دنا دنا لچ اور کے دکھاؤ جوڑ کے دکھاؤ اس کی پینٹنگ کر کے دکھاؤ اس میں رنگ بھر کے دکھاؤ انہیں ذائقے بن کے دکھاؤ گھائیں کی دم سے گھائیں کی دم سے وہ نکلتا ہوا دودھ دیکھو ہرن کے نفے میں مشک اور سہان کے منہ میں زہر اور مکھی کے منہ میں شہد آدم کی ساری نسل کا مالک دو پاؤں پہ چلنے والا کا بچہ چار پاؤں پہ چلنے والا کا مالک پانی کے منہ کو کھوا کے منہ کو زمین کے منہ کو رنگنے والے اڑنے والے تیرنے والے چپٹنے والے چپٹنے والے پانے والے دھانے والے سب پر میرے اللہ کی شہنشاہی لما فی السماوات وما فی الارض وما بینہما وما تحت الثرى وان تجهر بالقول انه يعلم السر واخفى قوله الله.